الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أخر خلق الله، الصلاة والسلام عليك يا قاسم رزق الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. اللهم صل على محمد وبعد كل ذرة مئة ألف ألف مرة وبارك وسلم. اے خدا کے پیارے رسول، یہ سلام یاد زانا ہو قبول. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے، یا الہی مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے. مولا کریم اس تقریب صحیح کو تیری دربار میں شرف قبولیت عطا فرما. آمین. مولا اس پاک بزم میں جو حاضر آئے ان سب کی حاضری کو قبول فرما. آمین. الہ العالمین پاک محافل کے سجانے میں جس نے دام درہم قدم سخن تعاون کیا، مولا ان کے تعاون کو قبول فرما. الہ العالمین اس مبارک ساتھ اور مبارک بزم کے تبسل سے ہماری پریشانیوں کو دور فرما، اہل اسلام کی پریشانیوں کو دور فرما. مولا تیرے محبوب کی امت جہاں جہاں پریشان حال ہے، آج کے اس مبارک دن اور مبارک گھڑیوں کے تبسل سے تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، مولا ان سب کی اور ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما، ہمارے حال پر رحم فرما، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم آقا سے سچی الفت اور محبت عطا فرما، ایسی پاک محافل ہمیشہ سجانے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہمارا یہ حقیر تحفہ اور نذرانہ تیرے محبوب کی دربار میں مولا اس کو قبول فرما، اور ہمیں دارین کی سعادتوں سے مالا مال فرما. مولا کریم ہمارے رزق میں، کاروبار میں، گھروں میں خیر و برکتیں عطا فرما، اور تیرے حبیب کے صدقے میں ہمیں بلائے سماوی دس ارضی سے امن و امان اور محفوظ رکھ. مولا کریم تیرے پیارے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صدق و توسل سے ہم میں جو مریض ہیں انہیں شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما. الہ العالمین ہم میں جو مقروض ہیں تیرے محبوب کے صدق و توسل سے انہیں قرض سے رہائی عطا فرما. الہ العالمین جو پریشان حال ہیں تیرے پیارے محبوب کا واسطہ دے کر کے دعا کرتے ہیں، مولا تیرے پیارے محبوب رؤوف الرحیم رحمۃ للعالمین کے صدق و توسل ان پریشانیوں کو دور فرما دے. اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسن جميع خصاله، صلوا عليه واله وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد واله وصحبه وبارك وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بحق لا اله الا الله.